حکومت خیبر پختونخوا کے تعاون سے ضلعی انتظامیہ ڈیرہ نے جیپ ریلی کا انعقاد کیا۔ یہ ایونٹ ہم نے صوبائی حکومت سے ایک شرط پہ کرانے کی ہمیں اجازت ملی ہے کہ ہم کرونا ایس او پی کے ہم احترام بھی کریں گے، اس کو ماننے کے پابند ہوں گے۔ اس سلسلے میں سیکشن 144 کا نفاذ کیا گیا۔ جتنے بھی پارٹیسپینٹس یا تماشائی اس علاقے میں آئیں گے ان سب سے یہی گزارش ہے کہ برائے مہربانی ماسک اور سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں گے۔ ہماری پوری کوشش ہوگی کہ کسی بھی ایک مقام کے اوپر 40 سے 50 لوگوں کے سے زیادہ کا مجمع نہ ہو۔ کل یعنی 26 تاریخ کو کوالیفائنگ راؤنڈ ہوگا۔ کوالیفائنگ راؤنڈ میں تمام وہ لوگ جن کی اس ریس میں حصہ لے رہے ہیں ان کی نمبرنگ کی جائے گی اور ان کو موقع دیا جائے گا۔ پھر 27 تاریخ کو مختلف کیٹیگری کی ریسز اور 28 تاریخ کو پروفیشنل ریسنگ جو 118 کلومیٹر لینتھ کے اوپر محیط ہے اس کے اوپر ریس ہوگی۔ ہم نے تمام تر مہمانوں کے لیے شہر کے مختلف علاقوں میں ان کے لیے رہائش کے انتظام کیے ہیں اور پوری کوشش ہے کہ ہمارے یہ مہمان جو کہ اس شہر کی نام کی سربلندی کے لیے یہاں آئے ہیں، ان حالات کے باوجود ان ڈی اے خان کی اس کلچر کو، اس ثقافت کو اجاگر کرنے کے یہاں پہ ان کا آنا ہے، تو میں ان کا بہت مشکور ہوں اور آپ تمام لوگوں کا بھی انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے، ڈی اے خان کے لوگوں نے اس چیز میں ہمارے ساتھ بڑا ہی تعاون کیا ہے۔ ہماری کوشش یہ ہے کہ جو ٹریک ہے وہ چونکہ موٹر وے کے دائیں اور بائیں جانب موجود ہیں، جتنے ہمارے شہری ہیں وہ موٹر وے سے نیچے نہیں اتریں گے۔ ہم نے ان کے لیے مختلف اسپاٹس ہیں، جو ایریا ہے ہمارے انٹرچینج کا یارک پہ، اس پہ ہم نے بسز رینج کی ہوئی ہیں۔ جو بھی ہمارا پارٹیسپینٹ آئے گا وہ گاڑی باہر انٹرچینج کے باہر چھوڑ کے آئے گا اور اس کو بس میں بٹھا کے متعلقہ اسپاٹ پہ پہنچایا جائے گا۔ یہ اس لیے بھی کیا گیا کہ اس جس علاقے جس اسپاٹ پہ ان کو پہنچانا ہوگا، تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ ایک جگہ پہ 50 سے زیادہ لوگ نہ بیٹھیں یا 40 سے، اس لیے کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کو خود بسز میں ٹرانسپورٹ کیا جائے گا مختلف مقامات پہ، ایسے مقامات سے جہاں سے وہ ریس کو دیکھ سکتے ہیں۔ گزشتہ شب دہشت گردی کے ناخوشگوار واقعے کے بعد بھی انتظامیہ اس میگا ایونٹ کو کرانے کے لیے پرعزم ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے بڑے بہترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ تقریباً 1000 سے زائد پولیس اہلکار اس ٹریک کی نگرانی سیکیورٹی پہ مامور ہیں اور باقی تمام حکومتی ادارے بھی اس میں سیکیورٹی میں شامل ہیں۔